अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्दिही व नफ़ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमत व तौफ़ीक़ के साथ मैं इस उन्वान पर गुफ्तगू करना चाहूँगी कि हम पर अल्लाह का अज़ाब क्यों आ रहा है। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, दुनिया की ज़िंदगी एक इम्तहान है। कभी खुशी, कभी गम, कभी आसानी और कभी फिर सख्ती। कभी बारिश हमारी ज़मीनों को सैराब करती है तो कभी यही बारिश सैलाब बनकर सब कुछ ख़राब करके रख देती है। कभी ज़मीन सुकून देती है तो कभी ज़लज़ले की शक्ल में ये हिला देती है। ये सब कुछ यूं ही नहीं होता, बल्कि इसके पीछे अल्लाह ताला की हिकमतें और हमारे अमाल का असर होता है। हम अक्सर ये सवाल करते हैं, आखिर ये हम पर आफात, मुसीबतें क्यों आ रही हैं? ये सैलाब, ये ज़लज़ले, ये बीमारियां और ये परेशानियां आखिर क्यों बढ़ती जा रही हैं? मेरे मोहतरम, अगर हम अपनी ज़िंदगी के पिछले चंद बरसों पर नज़र डालें तो एक हकीकत बहुत वाज़ेह होकर हमारे सामने आती है कि तकरीबन हर 5 साल बाद हमारी सरज़मीन पर कोई ना कोई बड़ी आफत आती ही रही है। कभी ज़लज़ले के झटके हमें हिला देते थे, कभी बारिशें सैलाब बनकर बस्तियां उजाड़ देती है, कभी कोरोना वायरस जैसी वबाएं आकर हज़ारों जानें ले लेती थी, और कभी महंगाई और कहत साली से कम आवाम का जीना मुश्किल हो जाता है। ये सब कुछ यूं ही नहीं होता। ये सवाल उठता है, आखिर क्यों हर चंद साल बाद हम पर ये अजाब आजमाइश टूट पड़ती हैं? क्या ये सिर्फ एक इत्तेफाक है या फिर हमारे अमाल की सज़ा है? आज इस बयान में हम इसी सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे कि हम पर अल्लाह का अजाब क्यों आ रहा है। कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व यअफु अन कसीर। तुम पर जो भी मुसीबत, जो भी तकलीफ, जो भी आजमाइश आती है वो तुम्हारे अपने कसबत अयदीकुम, हाथों की कमाई है, व यअफु अन कसीर, और बहुत से ऐसे गुनाह हैं जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ फरमा दे। यानी कि ये ज़लज़ले, ये सैलाब, ये वबाएं, ये बीमारियां, ये हमारे अपने गुनाहों और बुरे अमाल का नतीजा है। कुरान के एक और मुकाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहर बिमा कसबत अयदिन नास लियुज़ीक़हुम बअज़ल्लज़ी आमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। खुशकी और समुंदर में फसाद ज़ाहिर हो गया लोगों को अपने अमाल की वजह से, ताकि इन्हें इनके बाज़ अमाल का मज़ा चिखाया जाए। अजाब या सज़ा दुनिया में देने का मकसद क्या है? लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि वो बाज आ जाए अपने गुनाहों से। आज अगर हम देखें तो दुनिया में बार बार ज़लज़ले आते हैं, सैलाब और तूफ़ान बढ़ते जा रहे हैं, महंगाई और माशी बहरान बढ़ रहा है, बीमारियां और वबाएं जो हैं वो फैल रही हैं, कत्लो गारत, जुल्म, नाइंसाफ़ी आम है। ये सब कुरान के मुताबिक हमारे अपने गुनाहों का नतीजा है। अल्लाह हमें ख़बरदार कर रहे हैं कि अभी तौबा कर लो, अभी रजू कर लो, वरना अजाब भी आ सकता है जो पिछली कौमों पर आया है। हदीस नबवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी कौम में खुले आम बेहयाई होने लगती है ना, तो उनमें ताउन और ऐसी ऐसी बीमारियां फैल जाती हैं जो इनमें से पहले कभी नहीं लोगों में फैली थी। कौन सी ऐसी बुराई है जो आज हम में मौजूद नहीं है? मैं तो यूँ कहा करती हूँ कि पिछली कौम के अंदर एक एक बुराई मौजूद थी और उम्मत मुहम्मदिया के अंदर हर बुराई मौजूद है। कौम नूह ने शिरक किया, बुत परस्ती को अपनाया, अल्लाह को छोड़कर बुतों को अपना माबूद बना लिया। आज हमारे मुआशरे में भी शिरक, तावीज़ गंडे और जाली पीर परस्ती आम है। कौम शुआब में मापतोल में कमी की जाती थी, आज भी मापतोल में कमी की जाती है, धोखा दिया जाता है। कौम आद ने भी गरूर और तकब्बुर किया, ज़मीन में जुल्म और बगावत फैलाई। आज भी हमारे मुआशरे में ताकतवर कमज़ोर को कुचल रहे हैं, बड़े लोग, सरमायादार लोग कमज़ोरों पर जुल्म कर रहे हैं। कौम समूद, जिन्होंने अल्लाह की नबी की बात ना मानी और दुनिया की शान और शौकत पर फ़ख्र किया, आज भी हम दुनियावी दिखावे, बड़ी बड़ी इमारतें और जो फैशन है उस पर फ़ख्र करते हैं, मगर दीन को भुला बैठे हैं।
قوم لوط نے سب سے بڑی بے حیائی کی، بدکاری، فحاشی اس کو عام کر دیا۔ آج ہمارے معاشرے میں بھی فحاشی، عریانی، زنا سوشل میڈیا کے ذریعے بے حیائی عام ہو چکی ہے۔ ان سب برائیوں کے پیش نظر اللہ نے کسی قوم پر سیلاب کا عذاب بھیجا، کسی قوم پر تیز آندھی کا عذاب بھیجا، کسی قوم پر تیز چیخ کا عذاب بھیجا، کسی قوم پر زلزلے کا عذاب بھیجا، کسی قوم پر پتھر برسائے اور اس کی بستی کو الٹا کر زمین پر پھینک دیا گیا، کسی قوم کو سمندر میں غرق کر دیا گیا۔ میرے بھائی اور بہنوں، یہ وہ برائیاں تھیں جس کی وجہ سے پچھلی قومیں ہلاک کر دی گئی۔ لیکن ذرا سوچو، کیا یہ برائیاں آج ہمارے اندر موجود ہیں یا نہیں ہیں؟ اگر یہ سب برائیاں ہمارے اندر موجود ہیں تو پھر یہ سوال اٹھتا ہے کہ جب وہ قومیں عذاب سے نہ بچ سکی تو یہ ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ جب ان پر اللہ کا غضب نازل ہوا تو کیا ہمارے اوپر عذاب نہ آئے گا؟ اللہ کا عذاب بھیجنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ لعلہم یرجعون، ہم گناہوں سے باز آ جائیں۔ لیکن لوگوں کے دل اتنے سخت ہو چکے ہیں کہ باز ہی نہیں آئے۔ دیکھ لے سوشل میڈیا اس چیز سے بھرا ہوا ہے کہ سیلاب آیا، کتنی اس نے تباہی مچا دی، کتنی گھروں کو اس نے مٹی کے ساتھ ہی مٹی کر دیا، کتنے لوگ مہنگی سوسائٹیوں میں رہتے تھے، گھر میں تھے، گھر بے گھر ہو گئے۔ اب تو کس نے اللہ سے توبہ کی کہ کبھی وہ سانگ والی ویڈیوز نہیں بنائے گا؟ کس نے اپنے جو سانگز والا اکاؤنٹ تھا اس کو ڈیلیٹ کر دیا کہ اب وہ برائی نہیں پھیلائے گا، اچھائی پھیلائے گا؟ کسی نے بھی نہیں۔ اول تو ہم نے مزید ویڈیوز بنائی اور سوشل میڈیا پر شیئرز کی، اور ہم نے یہ بھی پیغام دیا کہ ہم وہ نہ ڈر قوم ہیں کہ اللہ کے آئے ہوئے عذاب سے بھی نہیں ڈرتی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اگر آج اللہ نے ہمیں مہلت دی ہے نا، اس اللہ کی یہ نعمت سمجھو۔ اللہ نے ہماری رسی کو ڈھیلا چھوڑا ہے نا، تو ان بطش ربک لشدید، اس اللہ کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے۔ جب پکڑ آ گئی نا تو اللہ کی پکڑ سے ہمیں کوئی چھڑوا بھی نہیں سکے گا۔ تو آج موقع ہے کہ ہم اپنے آپ کو سدھاریں، ہم اپنے آپ کو نیکی کے راستے پر لگا دیں۔ آج موقع ہے کہ ناراض ہوئے اللہ کو راضی کر لیں۔ میرے بھائی اور بہنوں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کا عذاب ہم پر کبھی نہ آئے تو سچے دل سے توبہ کر لیں اور اللہ کی طرف لوٹائیں۔ قرآن و سنت نے اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے ہمیں صاف راستہ دکھایا۔ پہلے نمبر پر خالص توبہ اور استغفار۔ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا۔ دوسرے نمبر پر نماز کو قائم کرنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز دین کا ستون ہے، جس نے اسے قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا۔ نماز کو چھوڑ دینا دراصل اللہ کے غضب کو دعوت دینا۔ نماز کو قائم کرنا اللہ کی رحمت کو کھینچ لینا ہے، اللہ کی رحمت کو اپنے قریب کر لینا۔ تیسرے نمبر پر قرآن و سنت کی طرف رجوع کرنا ہے۔ جب تک ہم نے اپنی زندگی کو قرآن و سنت کے مطابق نہیں بنائیں گے نا، تب تک سکون اور رحمت نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَىٰ، یعنی جو اللہ کی ہدایت کی پیروی کرے گا نہ تو اس کے لیے گمراہی اور نہ ہی وہ بدبخت ہے۔ چوتھے نمبر پر بے حیائی اور فحاشی کا خاتمہ کرنا ہے۔ قوم لوط بے حیائی کی وجہ سے ہلاک ہوئی۔ اگر ہم اپنی نسلوں کو سوشل میڈیا یا ٹی وی اور انٹرنیٹ کی بے حیائی سے نہ بچائیں گے تو خدا نخواستہ ہمارا انجام بھی ان قوم لوط جیسا ہی ہو سکتا ہے۔ میرا عزیز بھائی اور بہنوں، یہ ساری گفتگو کسی کہانی یا قصے کے لیے نہیں تھی، بلکہ ہماری اپنی زندگی کا آئین ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ پچھلی قومیں برائیوں میں ڈوب گئی اور اللہ کا عذاب ان پر آیا۔ ہم نے یہ بھی سمجھا کہ قرآن کی آیتیں ہمیں خبردار کر رہی ہیں کہ آج زمین اور جو فضا میں یہ بگاڑ اور حادثات اور آفات ہیں وہ ہمارے اپنے گناہوں کا نتیجہ ہیں۔ اور ہم نے یہ بھی جانا کہ اللہ نے نجات کا دروازہ بند نہیں کیا، بلکہ توبہ، نماز، استغفار اور قرآن و سنت کی پیروی کے ذریعے آج بھی اللہ کے عذاب سے ہم بچا سکتے ہیں خود کو۔ میرے بھائی اور بہنوں، ہم سب کو اپنے گناہوں پر غور کرنا چاہیے، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے۔ سوچیں کہ ہم اپنی اولاد کو کس ماحول میں چھوڑ رہے ہیں۔ سوچیں کہ اگر اللہ کا عذاب آ گیا تو کیا ہم بچ پائیں گے؟ لہٰذا آئیے آج ہی فیصلہ کریں کہ گناہوں کو چھوڑنا ہے
توبہ اور استغفار کو اپنانے، اپنی زندگی کو قرآن و سنت کے مطابق ڈھالنے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اپنی رحمت کے سائے میں لے لے، ہمارے گھروں کو، بستیوں کو، ہمارے ملک پاکستان کو اپنے غضب اور عذاب سے محفوظ فرما۔ اللہم لا تقتلنا بغضبک ولا تہلکنا بعذابک وعافنا قبل ذلک۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔